الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میں سجدہ کروں یا کہ دل کو سنبھالوں، محمد کی چوکر نظر آ رہی ہے. میں سجدہ کروں یا کہ دل کو سنبھالوں، محمد کی چوکر نظر آ رہی ہے. اسی بے خودی میں کہیں کھو نہ جاؤں، تڑپ کملی والے کی تڑپا رہی ہے. دعا میں قدا سامنے ہے، کعبے کا کعبہ میرے سامنے ہے. فقیری کا مجھ میں نہیں ہے سلیقہ، ناتا ہے کچھ مانگنے کا سلیقہ. ادھر بھی نگاہ کرم یا محمد، زمانے کی جھولی بری جا رہی ہے. ادھر بھی نگاہ کرم یا محمد، زمانے کی جھولی بری جا رہی ہے. خدا کہہ رہا ہے وہ دیکھو سواری چلی آ رہی ہے. خدا کہہ رہا ہے میرے دل ربا کی، وہ دیکھو سواری چلی آ رہی ہے. یہ جذبے محبت ہے رحمت خدا کی، ہے چوکٹ میرے سامنے مصطفیٰ کی. میں سجدہ کروں یا کہ دل کو سنبھالوں، محمد کی چوکٹ نظر آ رہی ہے.